नसीराबाद में होने वाले किसानों के पुरअमन एहतजाज पे जो FIR की गई हैं उसकी हम मजम्मत करते हैं। और ये जो FIR थी वो जितने भी इंतज़ामिया थी, इंतज़ामिया से मुज़ाकरात करने के बाद जो है ये FIR की गई है। वहाँ पर जो एहतजाज चल रहा था, इंतज़ामिया आई है, इंतज़ामिया में जो है वो DSP आए हैं, AC आए हैं, इरिगेशन डिपार्टमेंट से लोग आए हैं। मुज़ाकरात करने के बाद ये कौन सी FIR होती है, और पता करने पे पता चला है कि FIR जो है वो एक कांस्टेबल ने की है। जब उनसे मालूम हुआ है तो कहते हैं कि ऊपर से कोई प्रेशर था हमें। ये ऊपर से कौन सा प्रेशर होता है जो इस तरह की जो है वो FIR की गई है? ये FIR जो है एक साजिश के तहत की गई है, जो मिनिस्टर इरिगेशन ने खुद बैठ कर और इरिगेशन में जो करप्शन हुई है, जो टेंडर हुए हैं, उनकी हम निशानदेही करेंगे। ये आज आपको ये लेटर दे रहे दिखा रहे हैं, और कल हम उसको TCS करेंगे, DG नैब बलूचिस्तान को, चेयरमैन नैब इस्लामाबाद को। और जो डैम की मद में करप्शन हुई, जो बंदात की में करप्शन हुई, और जिस तरह ठेके पे ट्रैक्टर दिए जा रहे हैं, जो ट्रैक्टर पाकिस्तान में उसका हमें पुर्जा जात नहीं मिलते, वो जो ला के दिए जा रहे हैं, इस तरह बहुत सारी स्कीमें हैं जिससे किसानों को फ़ायदा होने के बजाय अरबों का नुकसान हो रहा है। उस हवाले से हम चेयरमैन नैब को किसान इत्तेहाद आज लेटर लिख रहा है, और उसमें हम पार्टी बनेंगे और निशानदेही करेंगे उन करप्शन की जो इन तीनों डिपार्टमेंट ने किसानों के साथ। एयरपोर्ट चौक था और आप लोग सारे थे, हमने एयरपोर्ट चौक बंद रखा। असद उमर वजीर खजाना था, सेब अरान से हज़ारों ट्रक लाइन में लगे हुए थे। हमने कहा नहीं रोड खोलते। असद उमर ने नोटिफिकेशन किया कि ईरान से सेब पर पाबंदी है। 5000 ट्रक खड़ा ईरान का ख़राब हो गया था। किसान इत्तेहाद ने वो पहला नोटिफिकेशन कराया था, और अभी भी हम जाम कमाल से मीटिंग करने जा रहे हैं कि खुदा के वास्ते जब तक हमारी फसल ना बिके, ईरान से कोई फसल। आज बलूचिस्तान का रेट चेक करें आप, 3950 4000 की गंदम का रेट आ जाए, उसका आटे का 1000 रुपये का बैग बढ़ाएंगे तो 5000 रुपये मन बन जाता है। ठीक है जी, आज 3900, सिंध जो है 4000 है, पंजाब 3500 इसलिए था कि उन्होंने 144 लगाई थी। और किसान इत्तेहाद ने मुल्तान हाई कोर्ट से स्टे लेके उसको हमने स्टे ले लिया है, और हम अभी भी गवर्नमेंट रोक रही है रहीम यार खां के बॉर्डर पे, और उस पर भरपूर मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दफाई मादा हुआ है उसका हम खैर कदम करते हैं। और जिस तरह हमारा दुश्मन इंडिया, जब से हमने सऊदी अरब के साथ वादा किया है, वो दिन रात आप उसका मीडिया देखें तो वो किस तरह की बातें कर रहा है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो पाकिस्तान और आगे जाएगा। शर्त ये है कि पाकिस्तान करप्शन से फ्री हो जाए। दहशतगर्दी जो है उसके खिलाफ तो हमारे इंटेलिजेंस इदारे आर्मी लड़ रही है, लेकिन जो हमारे घर में बैठे करप्ट सियासतदान और ये जो दहशतगर्दी है, जो पाकिस्तान के अदारों में बैठे बैरोक्रेट्स, जो लोग भी इसमें शामिल हैं, जिस तरह ये करप्शन कर रहे हैं, मैं कहता हूं कि उस दहशतगर्दी को तो ऑपरेशन के जरिए कामयाबी हो जाती है गवर्नमेंट को, लेकिन ये जो अरसा दराज से करप्ट सियासतदान और बैरोक्रेट्स, और ऐसे बैरोक्रेट्स, मैं ऐसे 2 DCs को जानता हूं, आप यकीन करें कि मैं कहता हूं कि 2 डिस्ट्रिक्ट ऐसे डिस्ट्रिक्ट थे कि वो जो जमीनें किसानों की थी अनसेटल थी, वो DC जिसको चाहता था देता था, उसका आधा हिस्सा वो रखता था। इसी तरह सियासतदान भी शामिल है। मैं सारे सियासतदान, सारे बैरोक्रेट्स की बात नहीं कर रहा, लेकिन बदकिस्मती से अब अक्सरियत करप्शन में जा चुकी है। और सबसे पहले जो नसीराबाद में होने वाला किसानों का पुरअमन एहतजाज था 7 तारीख को, जिसमें पुरअमन एहतजाज किया और रबी कनाल के बारे में बताया कि हमें पानी पीने को नहीं मिल रहा, और आपने कहा था कि पानी देंगे मिनिस्टर साहब को, तो उन किसानों पे हमारे FIR दर्ज हो गई है, और बाकी जितनी तंजीमें थी उनकी सब FIR खत्म हो गई हैं। एक बात किसान है जिनकी अभी तक FIR मौजूद है, उसकी कापी भी आपको देते हैं। हम भरपूर मजम्मत करते हैं, और अगर 10 दिन के अंदर अंदर ये FIR खत्म ना आई तो भरपूर मजम्मत करेंगे और पूरे पाकिस्तान में एहतजाज करेंगे। बलूचिस्तान से शुरू करेंगे और पूरे पाकिस्तान में एहतजाज होगा। दूसरा, गंदम। इस टाइम आपने देखा होगा आटा महंगा हो गया है, और हम यही प्रेस कॉन्फ्रेंस ये था, और पूरे पाकिस्तान की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जगह पे हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और गवर्नमेंट को बताया कि खुदा के वास्ते रहम करें, गवर्नमेंट किसानों से गंदम खरीदे या कोई ऐसा सिस्टम बनाए कि गवर्नमेंट का उस पर कंट्रोल हो कि गंदम उसके पास होगी और वो फ्लोर मिल को देगा, तो जिससे जो आटे का रेट है वो कंट्रोल रहेगा। लेकिन बदकिस्मती से सबसे पहले पंजाब गवर्नमेंट ने इसको डीरेगुलेट किया, फिर सिंध, KP और बलूचिस्तान, चारों सूबों ने डीरेगुलेट कर दिया और कहा कि IMF का प्रेशर है, लिहाजा हम गंदम नहीं खरीद सकते। अब IMF का प्रेशर कहां गया? जब आपने डीरेगुलेट कर दी तो आप सुबह पंजाब ने 144 क्यों लगाई है? अब गंदम पूरे पाकिस्तान में जानी चाहिए, और जो किसानों के पास पड़ी है, जो उसका किस्मत है, उसको मिलनी चाहिए। या तो हम जब कहते थे, हम इhtजाज करते थे, हमें गिरफ्तार करते थे, हम ये कहते थे कि आटा जो है वो गरीब की पहुंच से दूर हो जाएगा जब तक आप गवर्नमेंट कंट्रोल ना करे। ना पास्को ने खरीदा और ना ही सूबाई गवर्नमेंट ने खरीदा। तो इस पे इस टाइम गरीबों को आटा महंगा मिल रहा है, और इस आने वाली गंदम का अभी कम से कम 7 महीने टाइम बाकी है,
اور جو سیلاب سے تباہی ہوئی ہے 50 لاکھ ایکڑ جو ہے وہ پنجاب کا ڈوب گیا ہے, 8 سے 10 لاکھ ایکڑ سندھ میں جو ہے, اسی طرح نصیر آباد جعفر آباد کے کچھ ایریے میں پانی آ رہا ہے. تو کم از کم 60 لاکھ ایکڑ ایسا ہے جس پہ گندم کاشت ہونی تھی, وہ نہیں ہو سکتی کیونکہ اس میں پانی کھڑا ہے, اور اس مہینے سے گندم کی کاشت شروع ہو جائے گی. تو باقی 7 مہینے باقی ہیں. آج دیکھ لیں آپ, بلوچستان میں 4000 من گندم مل رہی ہے, سندھ میں ہے, پنجاب کے پی میں ہے, اور غریب کسان سے 1800 کی خریدی. اگر یہ ہم سے 3000 کی خریدتے اپنے پاس اسٹاک رکھتے, آج غریب کو بھی فائدہ ہوتا اور کسان بھی نہ رول رہا ہوتا. دوسرا, حکومت بلوچستان سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ جہاں آپ نے سولر دے دیا وہ بھی آپ انفراسٹرکچر نہ ختم کریں. آپ نے 70 ارب روپے کا آپ سولر دے رہے ہیں, اور 100 ارب روپے کا جو انفراسٹرکچر ہے جس میں آپ پول خود توڑ رہے ہیں, ٹرانسفر خود اتار رہے ہیں. اگر جو کسان نہیں دیتا پیسے, اس کو آپ ایسا کنیکشن دیں, آپ کے پاس تو سم آئی ہے وہ کاٹ دیں. آپ نے سولر دے دیا, لیکن انفراسٹرکچر جو 100 ارب سے زیادہ کا ہے, جب یہ میٹنگ ہوئی تو ایک آسٹریلیا کمپنی نے کہا تھا کہ یہ 70 ارب آپ دے رہے ہیں, یہ 100 ارب ہمیں دیں, ہم بلوچستان کو سولر کے ذریعے جتنے اپنی سولر کا نظام لگائیں گے, گرڈ کو دیں گے, اور 100 ارب میں آپ کو سب کو بجلی دے دیں گے. لیکن وہ نہیں ہوا, اور آج سولر بھی پورے نہیں ملے. ابھی بھی بارکھان, نصیر آباد, جعفر آباد کو سولر نہیں ملا, اور وہاں پانی کا یہ حالت ہے کہ پورا پاکستان ڈوب رہا ہے, اور جعفر آباد, نصیر آباد ایک بوند کے لیے کچھ ایریے ترس رہے ہیں. تو ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں, منسٹر صاحب آپ کیا ناراض ہو گئے ہم سے کہ ہم نے آپ کے بارے میں بات کر دی؟ یہ آپ کے علاقے کے لوگ ہیں, یہ آپ کے حلقے کے لوگ ہیں, اور آج ادھر احتجاج کر رہے ہیں آپ کے حلقے کے لوگ. ہمیں آپ سے کیا لینا دینا؟ اگر آپ نے یہ ضد کر لی ہے کہ میں نے پانی نہیں چھوڑنا, آپ نے میرے خلاف پریس کانفرنس کی ہے, ہم پریس کانفرنس دیں گے, دھرنا بھی دیں گے, آپ کے دفتر کے سامنے بھی جائیں گے, جہاں ہو سکا وہ کریں گے. دوسرا, ہماری بار بار اپیل ہے کہ اگر گورنمنٹ بلوچستان نے گندم کاشت ہونے سے پہلے آج گندم کا ریٹ ڈیسائیڈ نہ کیا تو کسان, پچھلی دفعہ کا جو رلا ہوا کسان ہے وہ گندم کاشت نہیں کرے گا. آج تو آپ مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں, جو آنے والی فصل ہے وہ بھی آپ کو نہیں ملے گی. تو اس لیے میں سی ایم بلوچستان سے اپیل کرتا ہوں کہ تمام کسان تنظیموں کو بلائیں, ان سے میٹنگ کریں اور ان سے پوچھیں, اور ساتھ ایگریکلچر, اریگیشن اور فوڈ ڈپارٹمنٹ کو بلائیں کہ اخراجات کیا آ رہے ہیں. جو کسانوں کے اخراجات آ رہے ہیں, ہم آپ سے پرافٹ نہیں چاہتے, اس اخراجات کو مد نظر رکھ کے, کیونکہ غریب نے آٹا خریدنا ہے, گندم کا ریٹ ڈیسائیڈ کر دیں. یہ ہمارے مطالبات ہیں. باقی ہماری بہن ہے نصیر آباد سے ہیں, ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہے ہیں, جو منسٹر صاحب کر رہے ہیں, یہ خود آپ کو بتائیں. آباد میں ہونے والے کسانوں کے پرامن احتجاج پہ جو FIR کی گئی ہیں اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اور یہ جو FIR تھی وہ جتنے بھی انتظامیہ تھی, انتظامیہ سے مذاکرات کرنے کے بعد جو ہے یہ FIR کی گئی ہے. وہاں پر جو احتجاج چل رہا تھا, انتظامیہ آئی ہے, انتظامیہ میں جو ہے وہ DSP آئے ہیں, AC آئے ہیں, اریگیشن ڈپارٹمنٹ سے لوگ آئے ہیں. مذاکرات کرنے کے بعد یہ کون سی FIR ہوتی ہے, اور پتہ کرنے پہ پتہ چلا ہے کہ FIR جو ہے وہ ایک کانسٹیبل نے کی ہے. جب ان سے معلوم ہوا ہے تو کہتے ہیں کہ اوپر سے کوئی پریشر تھا ہمیں. یہ اوپر سے کون سا پریشر ہوتا ہے جو اس طرح کی جو ہے وہ FIR کی گئی ہے؟ یہ FIR جو ہے ایک سازش کے تحت کی گئی ہے جو منسٹر اریگیشن نے خود بیٹھ کر کروائی. دوسرا یہ کہ ابھی تک ربی کنال میں نصیر آباد میں پانی بالکل بھی نہیں ہے, بوند بوند کو لوگ ترس رہے ہیں. پورے پاکستان میں سیلاب آیا ہے, ختم ہو چکا ہے, کچھ بھی ہوا ہے, لیکن ربی میں ابھی تک پانی نہیں ہے. منسٹر اریگیشن کے جو ہے اسٹیٹمنٹ پہ لوگوں نے وہاں چاول کی بیج لگائے ہیں, وہ جل گئے, وہاں پر لاکھوں کروڑوں کا نقصان ہوا ہے لوگوں کا. اور ابھی جو ہے وہ ٹماٹر کی فصل کاشت ہو رہی ہے نصیر آباد سائڈ, ابھی بھی پانی نہیں, وہ ٹماٹر کی پنیری بھی جل رہی ہے. اور دوسرا یہ کہ اریگیشن منسٹر کہتے ہیں ہم 15 نومبر کو پانی کھولیں گے. 15 نومبر کو وہاں نصیر آباد کے لوگ کون سی فصل کاشت کریں گے؟ گندم کا سیزن بھی چلا جائے گا. یہ صرف ایک ضد کے تحت, یہ ایک ایگو کے تحت جو ہے وہ پانی نہیں دے رہے نصیر آباد کے عوام. دنیا میں آپ دیکھیں کہ اسرائیل کو ساری دنیا سپورٹ کرتی ہے. پاکستان واد ملک ہے جو معاشی طور پہ بھی کمزور ہے, جس کو دشمن بھی چاروں طرف سے گھیرے بیٹھے ہیں, لیکن پاکستان کا جو آرمی چیف یا پرائم منسٹر جو بھی ہوتا ہے, یہ نہیں, وہ آج تک غربت میں بھی, مشکلات میں بھی گھرا ہوا ہے, لیکن اسرائیل کے خلاف کھڑا ہوا ہے. سن ایک سر, انڈیا کتنی بڑی طاقت تھی, انڈیا نے ہمارے پہ حملہ کیا, ہم نے اس کو کیسا جواب دیا کہ پوری انٹرنیشنل میڈیا اور دنیا کہتی ہے کہ وہ پانچ دفعہ ہماری سے زیادہ طاقت تھی, تو ہم نے اس کو ہرایا. اور اسرائیل کے خلاف سب سے پہلے قطر میں ہم گئے, اور قطر میں اور اسرائیل کو بتایا کہ ہم آپ کے ساتھ, اور پوری امت مسلمہ کو اکٹھا کرنے میں پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا ہے. کیا اسرائیل اور انڈیا ہمارے خلاف ہمیں پھولوں کے ہار بنائے گا؟ وہ ہمارے ملک میں دہشت گردی, وہ سندھ ہے, بلوچستان ہے, پنجاب میں وہ دہشت گردی نہیں کرائے گا. تو ہم اس دہشت گردی کی بھرپور مذمت کرتے ہیں, اور اللہ کے حکم سے دیکھیں, آپ کہتے ہیں کہ جہاں بھی ہوتا ہے دہشت گردی ہوتی ہے. امریکہ میں وہ چارلی کو مار دیا, ادھر بیٹھے ہوئے پورے
تو اس میں دہشت گردی نہیں ہوئی. تو اس طرح دہشت گرد جو ہے نا وہ کرتے رہتے ہیں, لیکن اللہ کے حکم سے ہمارے ملک کے جو ادارے ہیں, جو انٹیلیجنس ادارے ہیں, جو ہمارے ملک کا وزیر اعظم میں سی ایم پنجاب کے خلاف روز پریس کانفرنس کرتا ہوں. میں پرائم منسٹر کو یہ کہتا ہوں کہ آپ نے بجلی کا بل معاف کیا, کسانوں کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے, آپ ہماری فصلوں کے ریٹ دیتے, لیکن ہمیں سب ملک اس ملک کی سلامتی کے لیے بات کرنی پڑے گی. اور اس میں کوئی بھی کرپشن کرے, وہ خواہ انٹیلیجنس افسر ہو, وہ خواہ فوج کا افسر ہو, وہ ڈی سی ہو, وہ سیاست دون ہو, ہم بھرپور اس کی مخالفت کریں گے.